पाकिस्तानियों मुबारक हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए दो बहुत बड़ी खबरें सामने आई हैं, जिनको सुनकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चाहने वाले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने वाले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नजरिए को आगे लेकर जाने वाले बड़े खुश होंगे। और ये दो खबरें बड़ी अच्छी हैं। और इनमें से पहली खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने की जितनी कोशिशें की जाती रही वो सारी तो नाकाम तो हो गई थी, लेकिन अच्छी खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत बड़े बड़े ग्रुप्स ने शामिल होना शुरू कर दिया है। अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बनते जा रहे हैं। जो कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के थे, कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के थे या किसी और पार्टी के थे, बड़े बड़े ग्रुप हो रहे हैं। और एक ग्रुप बड़ा शामिल हुआ है जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने के चक्कर के अंदर इन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर और लोगों को शामिल करना शुरू कर दिया अपनी बेवकूफियों के नतीजे के अंदर। एक खबर तो ये है जिसके बारे में मैं डिटेल बताऊंगा तो आप बड़े खुश होंगे। और दूसरी खबर ये है, वो बड़ा पावरफुल ग्रुप है नाज़रीन गिरामी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल है। और दूसरी खबर ये है कि मौलाना फजलुर रहमान जमीयत उलमा इस्लाम के जो मरकजी रहनुमा हैं, उन्होंने अपने खिताब के दौरान कहा है कि चीन और सऊदी अरब बड़ी नफरत करते हैं इमरान खान से। ये चाहते हैं कि इमरान खान दोबारा वजीर आज़म ना बने, ये चाहते हैं कि इमरान खान को जेल में सड़ने दिया जाए, ये चाहते हैं कि इमरान खान को फ्रंट पर कभी ना लाया जाए। उन्होंने अपनी स्पीच के दौरान बहुत ज्यादा पुरजोश तरीके से बताया कि जी इमरान खान से तो ये बड़ी नफरत करते हैं, चाहे चाइना हो चाहे सऊदी अरब हो, और इनकी बड़ी ख्वाहिश है कि इमरान खान अब दोबारा वजीर आज़म ना बने, अब इमरान खान दोबारा ना आए, क्योंकि इमरान खान ने इनके साथ जो वादे किए थे वो वादे तोड़े, इनके साथ जो दावे किए थे वो दावे तोड़े, इनके साथ जो मुआहदे किए थे वो मुआहदे तोड़े, इनके साथ जो मुस्तकबिल के हवाले से डिस्कशन की थी उस डिस्कशन के अंदर भी इमरान खान मुकर गया था। ये उन्होंने बातें की हैं। तो आज के वीडियो के अंदर अब देखें ना, कुदरत का कानून है कि हर शर में से खैर निकलती है। ये जो शर मौलाना फजलुर रहमान ने इमरान खान के खिलाफ फैलाने की कोशिश की, इसके अंदर से एक ऐसी खैर निकली है कि मौलाना साहब चकरा गए होंगे जब ये खैर सामने, ये खैर की खबर सामने आई इमरान खान के लिए कि इस शर में से भी, उनके इस बयान के अंदर से भी कैसी पॉजिटिविटी इमरान खान के लिए निकली है। यकीन जानिए उनकी कांपे टांग गई होंगी। और ये चीजें मैं आज की इस वीडियो के अंदर आपको बताने जा रहा हूं। एक तो ये कि इमरान खान के साथ एक बहुत बड़ा, बहुत ताकतवर ग्रुप खड़ा हो गया और यकीनी तौर पर पाकिस्तानी कौम को सुनकर खुशी होगी कि ये लोग भी अब इमरान खान के साथ खड़े हो गए। और दूसरा, मौलाना फजलुर रहमान ने जो बातें की हैं वो ऐसे रिजेक्ट हुई हैं, ऐसी उसके ऊपर रिपोर्ट सामने आई है, यकीन जानिए कि आप उछल पड़ेंगे कि यार ये कुदरत जो है वो किस तरह से इमरान खान के साथ खड़ी हुई है। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला की हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है, हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर और पाकिस्तान का अगला वजीर आज़म उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर हमेशा की तरह इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आपने आमीन जरूर लिख देना है, ताकि दुनिया को पता चलता रहे, पाकिस्तान के बड़े बड़े कमरों के अंदर फैसले करने वालों को पता चलता रहे कि आज भी पाकिस्तानी कौम किसके साथ खड़ी है और किसको अपना वजीर आज़म देखना चाहती है। सो और स्पेशली मौलाना फजलुर रहमान को पता चले, उनके चाहने वालों को, उनके कारकुनान को पता चले कि एक बात तो मौलाना ये कर रहे हैं तो दूसरी जानिब पाकिस्तानी अवाम किसको चाहती है। आपने कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिख देना कि आप पाकिस्तान का अगला वजीर आज़म किसको देखना चाहते हैं। मैं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। दोस्तों, तो ये जो दो खबरें हैं जिनकी मैंने डिटेल इकट्ठी की है, ये मैं जल्दी जल्दी आपको सुना देता हूं क्योंकि आपका टाइम बड़ा कीमती होता है और जो इधर उधर की बातें होती हैं उनको इग्नोर ही करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं नाज़रीन गिरामी कि जो मौलाना साहब ने कहा है कि जी ये जो इमरान खान है इसको पसंद नहीं करता है, ना चाइना पसंद करता है, ना इसको सऊदी अरब पसंद करता है, और इसके अलावा वो चाहते हैं कि ये कभी भी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ना बने। अब उन्होंने ये बयान दिया तो फिर रिपोर्ट सामने आ गई। वो रिपोर्ट ऐसी है कि मौलाना साहब की यकीनी तौर पर नींद उड़ गई होगी, नींद हराम हो गई होगी। अब वो रिपोर्ट मैं आपको ये बता देता हूँ नाज़रीन गिरामी कि जो ये रिपोर्ट सामने आई है, मैं आपको इसका बताता हूं कि विलियम एंड मैरी यूएसए की जो एक यूनिवर्सिटी है उन्होंने एक रिपोर्ट शाया की है और उस रिपोर्ट के अंदर बताया है कि चीन ने पिछले 20 साल के दौरान पाकिस्तान को जो लोन दिया, पाकिस्तान के अंदर जो इन्वेस्टमेंट की थी, 20 साल के दौरान जो इन्वेस्टमेंट की थी, उस इन्वेस्टमेंट के अंदर से $21 बिलियन का तो नामो निशान ही नहीं है, गायब है। यानी कि अगर $22 बिलियन पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की थी ना चाइना ने, तो $1 बिलियन सामने आया है, बाकी जो $21 बिलियन था वो गायब हो गई। मैंने आपको एग्जांपल दिया, कुल मिलाकर $21 बिलियन जो है उनको कुछ पता नहीं है कि वो कहां है। और ज्यादा दिलचस्प बात ये है नाज़रीन गिरामी कि उस ये जो इन्वेस्टमेंट हुई थी, ये इन्वेस्टमेंट चीन ने की थी 2013 से 2018 तक। ये जो इन्वेस्टमेंट जो मैं आपको बता रहा हूं कि जो गायब हो गई है, और इस इन्वेस्टमेंट के इस तरह से गायब होने के ऊपर या इस इन्वेस्टमेंट के इस तरह से किए जाने के बाद नवाज शरीफ जो हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है या दूसरी पार्टियां, इमरान खान की तो हुकूमत नहीं थी, उन लोगों ने जिस तरह से काम किया तो चीन बिल्कुल खुश नहीं था, चीन बड़ा शदीद नाराज था। और यही वजह है कि उसके बाद जब इमरान खान की हुकूमत आई तो चीन थोड़ा सा खौफज़दा था, थोड़ा सा प्रेशराइज था कि हमने पहले इतना पैसा फेंका, वो उसके बारे में हमें कुछ नहीं पता चल रहा है कि वो कहां खर्च हुआ, किस तरह से खर्च हुआ है। तो अब इमरान खान ये नया वजीर आजम है, फर्स्ट टाइम पाकिस्तान का वजीर आजम बने, तो इसके बारे में अभी हमें ज्यादा पता नहीं है कि ये किस माइंडसेट का बंदा है। लेकिन फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम उनको आस्ते आस्ते ट्रस्ट होना शुरू हो गया था और उन लोगों ने फिर दोबारा से इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दी थी। लेकिन इमरान खान की हुकूमत खत्म हो गई थी
اب اسی رپورٹ کے اندر جو مدے کی بات ہے وہ بڑی دلچسپ ہے. وہ مدے کی بات ناظرین گرامی یہ ہے کہ پھر اس کے بعد جو آہستہ آہستہ انویسٹمنٹ آنا شروع ہوئی تھی تو اس انویسٹمنٹ کے اندر آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان کے اور چائنا کے تعلقات اتنے زبردست ہوئے, اتنے مضبوط ہوئے, اتنے سٹرونگ ہوئے, اتنی محبتیں بڑھی, اتنی چاہتیں بڑھی, اتنا ٹرسٹ بڑھا, اتنا اعتماد, اتنا بھروسہ آگے چلا کہ پھر عمران خان کے دور کے اندر انویسٹمنٹ تو کرتے رہے, لیکن جب عمران خان کی حکومت گئی تو حکومت جانے سے لے کر آج تک چین کے جو پاکستان کے اندر جو ان کے بڑے بڑے ایمبیسڈرز آتے رہتے ہیں, جو دورے کرتے رہتے ہیں, 3 بار کہہ چکے ہیں اپنے منہ سے کہ پاکستان کی جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں وہ ساری مل کر ان مسائل کا, یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے, معاشی عدم استحکام ہے, اس کا حل نکالنے کے لیے بیٹھو. اگر ان کو پاکستان تحریک انصاف سے کوئی مسئلہ ہوتا تو وہ کہتے کہ جی پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ جتنی بھی پارٹیاں ہیں آپ سارے ویسے جڑے ہوئے ہیں تو آپ ان مسائل کا حل نکالیے. لیکن انہوں نے اسپیشلی طور پر کہا, ان کو پتا تھا کہ عمران خان کی پارٹی ایک جانب کھڑی ہے, دوسری ساری پارٹیاں ایک جانب کھڑی ہے. پی ڈی ایم حکومت کے دوران ایسے ہی ہوا تھا, لیکن اس کے باوجود 3 بار وہ یہ کہہ چکے تھے کہ ساری پارٹیاں مل کر, یعنی عمران خان کو اندر ڈالو, ساری پارٹیاں مل کر پاکستان کے مسائل کا حل نکالو. اور ان کی انٹیلیجنس جو ایجنسیز ہیں وہ بڑی تیز ہیں, ان کے جو پاکستان کے اندر سفیر ہوتے ہیں وہ ایک ایک بات بتاتے ہیں, اور انہوں نے بڑی اچھی طرح اس چیز کا اندازہ لگایا ہوا تھا کہ پاکستانی قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. اور وہ بھی جو عمران خان کو سپورٹ کر رہے تھے تو وہ اسی لہجے کے اندر ہی کر رہے تھے. وہ کھل کر تو یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ آپ عمران خان کے ساتھ جو زیادتیاں کریں وہ ختم کریں, لیکن انہوں نے 3 بار کہا ہے کہ عمران خان اور پاکستان کی جتنی دیگر سیاسی پارٹیاں ہیں ان کو ساتھ لے کر چلیں اور ساری پارٹیز مل کر ملک چلائیں. اب ایک بات تو یہ ہو گئی, یعنی کہ یہ تو جھوٹ, جو چین والا جھوٹ تھا وہ تو بالکل بے نقاب ہو گیا. اب اس کے بعد سعودی عرب, جس کے بارے میں مولانا صاحب نے کہا جی سعودی عرب بھی اب عمران خان سے خوش نہیں تھا اور سعودی عرب کی بھی یہ خواہش ہے کہ دوبارہ وہ پاکستان کا وزیر اعظم نہ بنے. تو مولانا صاحب سے کوئی پوچھے نا کہ جب عمران خان کے اوپر حملہ کیا تھا تو سب سے پہلا جو فون عمران خان کی طبیعت پوچھنے کے لیے آیا تھا انٹرنیشنل لیول پہ وہ ولی عہد محمد بن سلمان کا کیوں آیا تھا؟ عمران خان نے یہ بات بتائی ہے, پاکستانی عوام کو بھی بتا چکا ہے, میڈیا کو بھی بتا چکا ہے کہ جب میرے اوپر حملہ ہوا تھا, جب مجھے گولی لگی تھی, سب سے پہلا فون نہ چین کا آیا تھا, نہ رشیا کا آیا تھا, نہ ترکی کا آیا تھا, نہ ایران کا آیا تھا, نہ افغانستان کا آیا تھا, نہ امریکہ کا آیا تھا, نہ کسی اور ملک کا آیا تھا, سعودی عرب کا آیا تھا. سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نے فون کر کے ان کی حال پرسی کی تھی, ان کی احوال پرسی کی تھی اور ان سے پوچھا تھا کہ کسی مدد کی ضرورت ہو تو ہمیں بتائیں. اتنی زیادہ پکی دوستی. اور پھر اس کے بعد عمران خان تو یہ بھی کئی مرتبہ کہہ چکے تھے کہ حکومت جانے کے بعد, میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں, حکومت جانے کے بعد عمران خان نے کئی مرتبہ یہ کہا تھا کہ ولی عہد محمد بن سلمان میرے ساتھ رابطے میں ہیں, وہ میرے ساتھ ان ٹچ رہتے ہیں, ہماری بات چلتی رہتی ہے, ہم ایک دوسرے کے ساتھ اپنا حال احوال بانٹتے رہتے ہیں. اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ یہی وجہ تھی کہ جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی تھی تو انہوں نے اپنا جو سعودی سفیر تھا, ایمبیسڈر تھا, اس کو تبدیل کر دیا تھا, کیونکہ وہ بڑے خوف زدہ تھے. خان اور محمد بن سلمان کے درمیان جو رابطے رہتے تھے ان سے وہ بڑے خوف زدہ تھے, شہباز شریف صاحب, اور انہوں نے پھر جو اپنی مرضی کا ایمبیسڈر تھا وہ لگا دیا تھا, اور یہ وجہ ہے کہ پھر جو رابطے تھے وہ بھی کم ہو گئے تھے اور جو ڈسکشن ہوا کرتی تھی وہ بھی کم ہو گئی تھی. اچھا, اب یہ جو سب کچھ ہوتا رہا ہے ناظرین گرامی, اس کے بعد کون عقل رکھنے والا بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ چین خان کے خلاف ہے یا سعودی عرب وہ خان کے خلاف ہے؟ بلکہ میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں ناظرین گرامی کہ اب خان جو ہے وہ مزید پاپولر ہوتا جا رہا ہے, مزید اس کی شہرت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. آپ دیکھیے کہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کی, پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی سے لوگوں کو نکالنے کی تو کوششیں کی جاتی رہی, مگر کسی نے یہ نہیں سوچا تھا کہ الٹ ہو جائے گا, لوگ پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل ہونا شروع ہو جائیں گے. اور میں اب آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ جو شیر افضل مروت ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے جو وکیل ہیں, ان کو بیسیکلی عمران خان نے یہ ٹاسک دیا ہوا ہے کہ جو لوگ بغیر کسی شرط کے پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بننا چاہتے ہیں, جو گروپس, جو پارٹیز, آپ ان کو ساتھ لے آئیے اور ان کے اوپر آپ نے ان کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھروسے والے لوگ ہیں تو ان کو ساتھ لے آئیے. اور اب جو شیر افضل مروت ہیں ان کے حوالے سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ مردان کے اندر ان کے ساتھ جبران خان اور ان کا گروپ, یہ جبران خان کو آپ جا کر ذرا فیس بک کے اوپر آپ ان کا جو ڈیٹا وغیرہ ہے جا کر دیکھیے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کتنا بڑا ایک نام ہے, کتنی پاور ہے ان کی, کتنا ان کا احترام ہے, کتنی ان کی عزت ہے, کتنا بڑے پیمانے پر ان کا ووٹ بینک ہے, ان کا قبیلہ کس طرح سے ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اور مردان کے اندر کیسے ان کے نام کی ہاہاکار ہے, کیسے ان کے نام کا عزت و احترام ہے, کیسے ان کے نام کا وقار ہے. تو یہ جو افضل جو جبران خان ہیں ان کا سارا گروپ اب پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل ہو گیا ہے, اور جو شیر افضل مروت ہیں انہوں نے ان کو پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بنوا دیا ہے. اور جب ہوائیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں چلنا شروع ہو گئی ہیں. اب جو ہوائیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرنا شروع ہو گئی ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو لوگ ہیں وہ آہستہ آہستہ نکلنا شروع ہو گئے. جبکہ دوسری جانب جو نون لیگ ہے وہ کتنی بری طرح یعنی کہ پھنسے ہوئے ہیں, اس کا اندازہ میں جو اگلی ویڈیو ہے ہمارا ویلاگ ہے وہ بڑا دلچسپ ہے, اس کے اندر میں آپ کو تفصیلات بتاؤں گا کہ وہ کتنی بری طرح پھنسے ہوئے ہیں. لیکن اس کے بعد جو سب سے اہم اور دلچسپ خبر ہے وہ انجینئر محمد علی مرزا کے حوالے سے ہے, جو پھکیاں دینے کے بڑے شوقین بھی ہیں, پھکیاں دینے کے بڑے ماہر بھی ہیں. عمران خان کو پھکی دینے کی انہوں نے کوشش کی ہے, لیکن عمران
خان کے چاہنے والوں نے جو ان کو پھکا دیا ہے. تو اب انجینئر صاحب کی ویڈیو سامنے ہے جس میں انہوں نے کہا میں تو ووٹ عمران خان کو دوں گا. یہ 24 گھنٹے کے 48 گھنٹے کے اندر ان کا کیلیبر یہ ہوتا ہے جو عمران خان کو ستائے گا رکشا چلائے گا. بہت ساری ویڈیوز میں اپنا کہہ چکا ہوں کیونکہ بزرگوں نے یہ بات مجھے بتائی تھی کہ عمران خان کا فیوچر ایسا ہے کہ جو عمران خان کو ستائے گا پھر وہ رکشا چلائے گا. انجینئر صاحب بھی رکشے کے اوپر آ گئے تھے لیکن دوبارہ پھر اپنی غلطی ایکسیپٹ کر کے جو وہ ان کا بڑا مشہور جملہ ہے کہ رجوع کر کے وہ دوبارہ عمران خان کے حق میں آئے اور عمران خان کے انہوں نے ووٹ دینے کا فیصلہ کیا ہے, اعلان کیا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ دکھاتی ہیں کہ قدرت کس کے ساتھ ہے, پاکستانی عوام کی دعائیں کس کے ساتھ ہیں, پاکستانی عوام کی سپورٹ کس کے ساتھ ہے اور آنے والا وقت کس کے ساتھ ہے. ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرنے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عمران خان کے حق میں اسی طرح کے اچھے فیصلے کرتا رہے. اور اگر آپ بھی عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے نظریے کو سپورٹ کرتے ہیں, ویژن کو سپورٹ کرتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے لیے اٹھنے والی ہر آواز کو سپورٹ کرتے ہیں, تو ہمارے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا, ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ ہمیں مزید کانفیڈنس ملتا رہے کہ ہماری آواز زیادہ سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پسند کر رہے ہیں اور زیادہ سے زیادہ آواز ہماری دور تک جا رہی ہے.